حکومت کی پاکستان کی اصل کامیابی آج ہوئی ہے کیونکہ سینٹ میں آپ کو پتہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے اکثریت میں نہیں ہے اور اس کا سینٹ سے اکثریت رائے سے کامیاب ہونا ایک بہت بڑی کامیابی ہے اور خوشائن بات بھی ہے. اچھا آغاز ہے سن 2020 کا 2020 کا اور امید یہ کرتے ہیں اپوزیشن جو ہے کنسٹرکٹیو اپوزیشن کا کردار ادا کرتی رہے گی. کنسٹرکٹیو اپوزیشن تعمیری اپوزیشن کے جہاں ایشوز کے اوپر وہ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کو غلط جا رہی ہے اور اس کو ان پٹ کی ضرورت ہے ٹیکنیکل ان پٹ کی تو وہ اپنا کردار ادا کرے اور جہاں حکومت صحیح جا رہی ہے اس کا ساتھ دیں. اس سے عوام کا بھلا ہوگا اور باقی بھی جو ہمارے بلز ہیں لیجسلیٹو بزنس ہے قانون سازی کا عمل ہے چاہے وہ کمیٹیز کے اندر ہے یا ایوان میں آتا ہے ہم امید کرتے ہیں کہ اس میں بھی نہ صرف سنجیدگی دکھائی جائے گی بلکہ اپوزیشن کی طرف سے اس میں تیزی بھی دکھائی جائے گی.